ناظرین آپ کو اہم خبر سے آگاہ کریں گے. امامیہ اسٹوڈنٹس آرگنائزیشن کی جانب سے یوم قدس ریلی آج نکالی جائے گی, جبکہ ٹریفک پولیس نے متبادل راستوں کا اعلان بھی کر دیا ہے. ترجمان ٹریفک پولیس کے مطابق امامیہ اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن کی جانب سے 23 رمضان بعد نماز جمعہ یوم القدس ریلی نمائش سے تبت سینٹر تک نکالی جائے گی. عوام سے اپیل ہے وہ ریلی کی وجہ سے ایم چنا روڈ کی بجائے متبادل روٹ کا انتخاب کریں تاکہ اپنی منزل مقصود بآسانی پہنچ سکے. ٹریفک پولیس نے متبادل راستوں کا اعلان کرتے ہوئے بتایا ہے تین ہڈی یا لسویلا سے آنے والے ٹریفک کو گرو مندر سے دائیں جانب سولجا بازار اور بائیں جانب بنوری سگنل سے جیل چورنگی یا پی پی چورنگی کی طرف موڑ دیا جائے گا. اسی طرح پریڈی سٹریٹ ریگل سے تبت سینٹر جانے والے ٹریفک کو پریڈی چوک اور صدر دواخانہ سے پی پی چورنگی موڑ دیا جائے گا. فریسکو عیدگاہ سے تبت سینٹر جانے والے ٹریفک کو جوبلی سے آغا خان سوائن روڈ سے بائیں جانب انکل سریا ہسپتال اور کوسٹ گارڈ سے سولجا بازار موڑ دیا جائے گا.